बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, मेरे होनहार तालिब इल्म साथियों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको वो 10 औसाफ बताना चाहता हूँ, वो 10 खूबियाँ और 10 क्वालिटीज़ बताना चाहता हूँ जिनको आप अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाकर तालीमी कैरियर में और ज़िंदगी के सफ़र में बहुत कामयाब हो सकते हैं। ये 10 औसाफ हैं जो मैं आपको बताऊंगा, वो आपके लिए ज़िंदगी के हर पहलू में मददगार भी साबित होंगे। आपका जो तालीमी सफ़र है वो बहुत आसान हो जाएगा। क्या आप सब ये औसाफ जानने के लिए ज़हनी तौर पर तैयार हैं? मैं कोई लंबी तफसील नहीं बताऊंगा, कोई तमहीद नहीं बांधूंगा, बल्कि इख्तिसार के साथ छोटे छोटे लफ्ज़ों में, छोटे छोटे जुमलों में आपको वो 10 क्वालिटीज़ बताऊंगा कि जिनको इख्तियार करके आप आगे बढ़ सकते हैं। पहली चीज़ जो बहुत ज़रूरी है वो लगन है। लगन किसको कहते हैं कि आप में दिलचस्पी पैदा हो जाए, आप में आगे बढ़ने की जो अहलियत है वो बहुत तेज़ हो जाए, आप में दिलचस्पी बढ़ जाए और आगे बढ़ने की जो महारत है, सलाहियत है, काबिलियत है वो तेज़ हो जाए। इसको लगन कहते हैं। आपको कुछ बनना है, कुछ करना है, कुछ कर दिखाना है, तो इसके लिए पहली चीज़ जो नंबर 1 पे मैंने रखी है वो लगन है। अपने अंदर लगन को पैदा कीजिए। आप कभी भी लगन से खाली रहकर या खाली होकर आगे नहीं बढ़ सकते। तालीमी सफ़र में आप यूँ समझ लें कि वहीं पर खड़े हैं, आप आगे बढ़ ही नहीं रहे अगर आप में दिलचस्पी नहीं है। दिलचस्पी का अवसर पैदा करने के लिए बहुत ज़रूरी है आपके दिल का इरादा बड़ा मजबूत हो कि मुझे कुछ कर दिखाना है, मुझे तालीमी कामयाबी हासिल करनी है। और ये दिलचस्पी और लगन जो है वो आपके लिए पहला टूल है, पहला वस्फ है, पहली क्वालिटी है। दूसरी चीज़ जो है जिसको मैं कहा करता हूँ सेल्फ डिसिप्लिन, नज़्म व ज़ब्त। अपने अंदर नज़्म व ज़ब्त पैदा करें। अब नज़्म व ज़ब्त से मुराद क्या है? सबसे पहली चीज़ जो इसमें आती है वो वक्त की पाबंदी है। आप वक्त पर उठना शुरू कर दें, वक्त पर नाश्ता शुरू कर दें, वक्त पर वर्जिश और वॉक शुरू कर दें, वक्त पर तालीमी इदारे में पहुँचें और हर पीरियड जो आपका है, हर मज़मून जो है उसको वक्त पर पूरा करें, उसको सुनाएं, उसको याद करें और बाकी काम जो आपके हैं वो भी वक्त की पाबंदी के साथ हो। आपने लेक्चर अटेंड करना है, आपने होमवर्क करना है, आपने क्लास वर्क करना है, वक्त पर हो। अगर आप वक्त की पाबंदी का ख्याल नहीं करेंगे तो आप कभी भी इस वस्फ को पैदा किए बगैर कामयाब व कामरान नहीं हो सकते। तालीम का जो निज़ाम है ना, ये वक्त की पाबंदी के साथ ही जुड़ा हुआ है और नज़्म व ज़ब्त के साथ जुड़ा हुआ है। जिसकी ज़िंदगी में नज़्म व ज़ब्त नहीं है उसकी ज़िंदगी में कोई और वस्फ पैदा हो ही नहीं सकता। तो इसलिए दूसरी बात जिस पर मैं ज़ोर देना चाह रहा हूँ कि ख़ुद को नज़्म व ज़ब्त का आदी बनाएं। तीसरी चीज़ जो है वो अपने अंदर तजस्सुस पैदा करें। अब आप ये कहेंगे कि ये क्या चीज़ है, तो ये देखिए तजस्सुस जो है ना वो है नई मालूमात को सीखने का तजस्सुस। आपको जो नया मजमून पढ़ाया जा रहा है उसके बारे में आगही का तजस्सुस। आप नई से नई मालूमात हासिल करें और फिर आपके अंदर समझने की ख्वाहिश भी पैदा हो। सिर्फ मालूमात ना हासिल हो बल्कि आपके अंदर समझने की ख्वाहिश भी पैदा हो, यह तजस्सुस कहलाता है। तो तजस्सुस को पैदा करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा अपने अंदर लगन पैदा करनी पड़ेगी। तो तजस्सुस पैदा हो गया तो समझ लें आप इस सफ़र पर गामज़न हो गए। आप अब तालीम को शौक़ से, लगन से, वक्त की पाबंदी से हासिल कर रहे हैं और आपके अंदर तजस्सुस है नई चीज़ों को सीखने का और ख्वाहिश पैदा हो गई है आगे बढ़ने की। तनकीदी सोच पैदा करें जिसको हम क्रिटिकल थिंकिंग कहते हैं। हमारे यहाँ तालिब इल्म में ये सोच पैदा घर से भी नहीं की गई और ये सोच स्कूल में भी नहीं की गई। तनकीदी सोच से आपको भी तनकीद का निशाना बनाया जाता है। आपके वालिदैन आपके सवाल पर परेशान हो जाते हैं और आपको कहते हैं चुप करके बैठो। आप जब क्रिटिकल थिंकिंग को तनकीदी सवाल करते हैं तो वो आपको खामोश करवा देते हैं। इसी तरह स्कूल में जब क्लासरूम में आप कोई तनकीद की बात करते हैं, कोई सवाल पैदा करते हैं, तो आपको बजाय इसके कि मुतमईन और तसल्ली बख्श जवाब दिया जाए, आपको चुप करा दिया जाता है। आप में जो तनकीदी सोच है वो तज्जिया करने की सलाहियत पैदा करती है। आप मंतकी नताइज अखज़ करने की कोशिश भी करते हैं, तो इसको हम तनकीदी सोच कहते हैं। तो अपने अंदर क्रिटिकल थिंकिंग जो तनकीदी सोच है ये ज़रूर पैदा करें।
5ویں چیز جو میں آپ میں دیکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ آپ میں حوصلہ ہو، کریج ہو۔ اب آپ پوچھیں گے کہ تعلیمی سفر میں حوصلے کی کیا ضرورت ہے؟ تو سچی بات بتاؤں آپ کو، ہمارے بچے جو ہیں وہ ناکامیوں سے گھبراتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں میں تو فیل ہو جاؤں گا، میں تو پیچھے رہ جاؤں گا، میرا کیا بنے گا، میں تو ناکام ہو جاؤں گا۔ اور پھر جب مشکلات آتی ہیں، کوئی ایسا مضمون آتا ہے، کوئی ایسا سوال آتا ہے جو آپ کو مشکل لگتا ہے، تو آپ مشکلات کا سامنا نہیں کر پاتے۔ جو مشکلات کا سامنا کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ناکامیوں سے نہیں گھبراتے، وہ حوصلہ مند لوگ ہوتے ہیں۔ یہ ایک سادہ سی بات ہے، اپنے اندر ناکامیوں کا خوف جو ہے اس کو ختم کر دیں۔ اپنے اندر مشکلات پیش آتی ہیں ان کو چیلنج سمجھ لیں، تو یہ حوصلہ ہے۔ اپنے اندر 5ویں چیز جو آپ نے پیدا کرنی ہے وہ حوصلہ ہے۔ 6ٹھی چیز جو آج کل کے طالب علموں میں بہت کم نظر آتی ہے، اور وہ ہے اچھے اخلاق۔ بچہ مینرز والا ہو، عمدہ اخلاق کا مالک ہو، ٹھیک ہے، اور اس کے اندر جو ہے اساتذہ کا، اپنے طالب علم ساتھیوں کا احترام کرنے کا شوق ہو۔ یہ شوق اپنے اندر پیدا کرے۔ آپ جب اساتذہ کا احترام کریں گے، اپنے ساتھیوں کا خیال رکھیں گے، تو آپ ایک محبوب طالب علم بن جائیں گے۔ آپ کے ساتھ لوگ جڑنا چاہیں گے، اساتذہ آپ کو آگے کریں گے، ہر بڑے کام میں آپ کو منتخب کریں گے، آپ آئیے کیجیے، کیونکہ آپ کے اخلاق اچھے ہیں۔ جس کا اخلاق برا ہوگا وہ کبھی بھی کسی بھی میدان میں کامیاب نہیں ہو سکتا۔ طالب علم ساتھیوں، میں آگے بڑھتا ہوں اور آپ کو 7ویں چیز بتاتا ہوں کہ آپ جب مشکلات کا سامنا کرتے ہیں، ناکامیوں سے نہیں گھبراتے، تو چیلنجز آتے ہیں، اور چیلنجز آتے ہیں تو آپ نے منفی نہیں ہونا۔ تو 7ویں چیز یہ ہے کہ اپنے آپ کو پازیٹیو رکھنا ہے۔ آپ کی سوچ پازیٹیو ہو، آپ کا رویہ پازیٹیو ہو، خود کو پازیٹیو رکھنا ہے، خود کو مثبت رکھنا ہے، رویہ مثبت ہو اور سوچ مثبت ہو، تب آپ کا تعلیمی سفر بہت آسان ہو جائے گا۔ اگر ہر چیز پر آپ منفی ذہن سے، منفی خیال سے، منفی رخ سے دیکھیں گے، سوچیں گے، عمل کریں گے، تو آپ پھر آگے نہیں بڑھ سکیں گے، آپ کا تعلیمی سفر رک جائے گا، آپ ایک اچھے طالب علم نہیں ہو سکیں گے۔ یہ منفی سوچ، منفی رویہ نیگیٹو میں جاتا ہے، پازیٹیو میں نہیں جاتا۔ تو یہ وصف نہیں ہے، یہ خامی ہے۔ وصف یہ ہے کہ آپ ہر صورتحال میں اپنے رویے کو پازیٹیو رکھیں۔ 8ویں چیز جو بہت اہم ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی کمیونیکیشن بہت مؤثر ہو۔ مؤثر ابلاغ اس کو ہم کہتے ہیں، کہ آپ نے خیالات کو، سوالات کو دل میں نہیں رکھنا، بلکہ بڑے خوبصورت انداز میں اساتذہ سے پوچھنا ہے۔ آپ کی کمیونیکیشن بہت اچھی ہو، مؤثر ابلاغ ہو، آپ کی لسننگ سکل ہے، آپ کی ریڈنگ سکل، آپ کی رائٹنگ سکل، آپ کی سپیکنگ سکل وہ بہت اچھی ہو۔ آپ بہت پیارے انداز میں اپنے ذہن میں پیدا ہونے والی مشکلات کو اور اپنی الجھنوں کو بڑے اچھے انداز میں اساتذہ سے بیان کر سکیں۔ آپ کی کمیونیکیشن بہت اچھی ہوگی تو آپ یقیناً ایک بہت اچھے طالب علم ہوں گے۔ نمبر 9 جو ہے وہ خود نظمی ہے۔ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ خود کو منظم نہیں کر پاتے، ان کی چیزیں بکھری ہوئی ہوتی ہیں، ان کی کتابیں بکھری ہوتی ہیں، ان کی سوچیں بکھری ہوئی ہوتی ہیں، وہ کوئی کام وقت پر نہیں کر پاتے، وہ کوئی ٹارگٹ، وہ کوئی گول، وہ کوئی ہدف اس لیے پورا نہیں کر پاتے، وہ ہر کام کو ادھورا چھوڑ دیتے ہیں، اور وہ پھر کام کبھی مکمل بھی نہیں ہوتا۔ اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ آپ کو خود کو منظم کریں، ٹھیک ہے۔ ایک ڈسپلن اور چیز ہے، اور چیزوں کو سمیٹنا، اپنے چیزوں کو، کاموں کو دیکھنا اور پھر ان کو پراپر وقت میں کرنا، یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس میں ایک اور چیز بھی میں ایڈ کر دوں کہ جو ذمہ داریاں آپ پر آتی ہیں نا، اس کو خود سنبھالیں، ان کو خود دیکھیں۔ اپنے ہر کام کے لیے بڑوں سے مدد نہ مانگیں، پیرنٹ سے، فرینڈ سے، بھائی بہن بھائیوں سے نہیں، اپنی چیزوں کو خود دیکھیں۔ یہ قابلیت ہے، یہ اہلیت ہے، یہ مہارت ہے کہ آپ اپنا کام خود سنبھالیں، اپنے کام کو خود کریں، دوسروں کی طرف نہ دیکھیں، خود انحصاری اپنے اندر پیدا کریں، جس کو سیلف ریلائنس کہتے ہیں، وہ اپنے اندر پیدا کریں۔ ہر کام کے لیے دوسروں کی طرف نہ دیکھنا شروع کر دیں، کام پورے بھی کریں اور خود سنبھالیں، اپنے کاموں کو خود سنبھالیں۔ 10ویں اور آخری چیز جو مجھے بہت کم طالب علموں میں دیکھنے میں آتی ہے وہ لچک ہے۔ ہمارے ہاں ضد ہے، انا ہے، انانیت ہے،
ہم میں لچک نہیں ہے، ہم دوسروں کو سپیس دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. جتنی چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں، حالات بھی دیکھ رہے ہیں، چیلنجز بھی دیکھ رہے ہیں، ان میں خود کو ڈھالنے کی صلاحیت پیدا کرنا لچک کہلاتا ہے. نئے حالات کو اور چیلنجز کو دیکھ کر ان کے مطابق خود کو ڈھالنا لچک کہلاتا ہے. اور یہ بہت بڑی کمی ہے جو اسٹوڈنٹس میں نے دیکھی ہے. مجھے 40 برس ہو گئے ہیں پڑھاتے ہوئے، اور میں نے بہت کم طالب علموں میں یہ لچک دیکھی ہے. تو یہ وہ 10 اوصاف ہیں جو میں نے آپ کو بیان کیے ہیں. خوبیاں ہیں، مہارتیں ہیں، قابلیتیں ہیں، صلاحیتیں ہیں، وصف ہیں، کوالٹیز ہیں جو آپ کو اپنے اندر پیدا کرنی چاہیے. اگر آپ یہ 10 اوصاف اپنے اندر پیدا کرنے میں کامیاب ہو گئے تو دنیا کی کوئی طاقت، دنیا کا کوئی شخص آپ کو کامیابی سے نہیں روک سکتا. وما علینا الا البلاغ.